बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अवर चैनल। आई होप यू आर गुड एंड डूइंग वेल। तो गाइज, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी वीडियो है, जिसका टाइटल है हार्ड रेंडरिंग रिसाइटेशन हाफज मोहम्मद जिक्रिया बांग्लादेश। तो माशाल्लाह इनकी आवाज़ कहते हैं बहुत प्यारी है। तो जिस भाई ने भी इनका लिंक सेंड किया, उनका बहुत शुक्रिया। तो बगैर किसी देर के आज की वीडियो करते हैं शुरू। लेट गेट स्टार्टेड। والآن مع نموذج آخر من تلاوات المتسابقين يتلوها على أسماعنا المتسابق محمد زكريا بن فيض الله من جمهورية بنغلاديش الشعبية، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم. جزاك الله. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آواز تھی، جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے. ماشاءاللہ ان کی آواز ایسی تھی یار، سرور آ رہا تھا سن کر، دل کو سکون مل رہا تھا. اور قرآن پاک کی تلاوت کی ہے، میں کہتا ہوں دل خوش ہو گیا میرا. تو حسن سے پوچھتے ہیں ان کو یہ ویڈیو کیسی. ویڈیو یار واقعی بہت اچھی تھی. میں تو کہتا ہوں کہ میرے پاس تعریف کرنے کے لفظ ہی نہیں ہیں.
میں تعریف کروں گا میرے تعریف کے لفظ ختم ہو جائیں گے پر بھائی کی تعریف ختم نہیں ہوگی. اتنا بھائی نے اچھی کی ہے تلاوت کہ ایسے جا کے دل کو چھو جاتی تھی آواز اور سکون دیتی تھی دل کو. اور یار بہت مزہ آیا ماشاءاللہ, بہت ہی پیاری آواز تھی, بہت پیاری آواز, ابھی تک میں نے اس طرح کی آواز نہیں سنی. جی واقعی بہت ہی خوبصورت آواز تھی. ہم نے پہلے بھی بہت سارے حافظ اور قاری صاحب کی آواز سنی ہے لیکن اس بھائی کی آواز بہت ہی پیاری تھی ماشاءاللہ. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اپنا بہت خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. گڈ بائے, اللہ حافظ.